رحمن رحمن ساعدني يا رحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو جعل القرآن في إهاب ثم ألقي في النار ما احترق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. بڑی مبارک اور بابرکت مجلس ہے جس میں آپ حضرات کی تشریف آوری ہوئی اور آپ جمع ہیں. ایک طالب علم نے قرآن کریم کی حفظ کی تکمیل کی ہے، اسی مناسبت سے آج اس مجلس کو منعقد کیا گیا ہے. اور یہ واقعہ اور حقیقت ہے کہ اللہ کی ذات جس طرح عظیم الشان، برتر اور بالا ہے، اللہ اپنی تمام تر صفات کے ساتھ بھی عظیم تر، برتر و بالا ہے. یہ کلام جو قرآن مقدس کی شکل میں ہمارے سامنے موجود ہے، اللہ کی صفت کلام ہے جو اللہ کی ذات سے نکل کر آیا ہے. اس لیے اللہ کی ذات کی طرح یہ اللہ کا کلام بھی تمام مخلوق کے کلاموں پر، تمام مخلوق پر برتری، فوقیت اور عظمت رکھتا ہے. اللہ اپنی ذات کے اعتبار سے عظیم الشان، اپنی صفات کے اعتبار سے عظیم الشان، ان صفات میں سے ایک صفت صفت کلام، وہ بھی بے پناہ عظیم الشان. اسی اللہ کے کلام کی نسبت سے جب اس مجلس کو منعقد کیا گیا ہے تو یقیناً روئے زمین پر یہ مجلس بھی تمام مجلسوں سے عظیم الشان ہے اور تمام پر فضیلت، برتری اور فوقیت رکھتی ہے. آپ حضرات کے سامنے چند باتیں قرآن کریم سے متعلق ایسی عرض کرنی ہیں کہ جس سے اللہ کے کلام کا ہر شک اور شبے سے بالا تر ہونا معلوم ہو جائے. قرآن کریم کا ہر طرح کے تغیر سے، ہر طرح کی تحریف سے اور ہر طرح کی تبدیلی سے محفوظ ہونا معلوم ہو جائے. قرآن کریم کو اللہ نے ہر اعتبار سے ہمہ گیر، ہمہ جہت، جامعیت عطا فرمائی، اور اسی کے ساتھ ساتھ اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ لا ریب فی، اس کے اندر ذرہ برابر کوئی شک اور شبہ نہیں، اس کے اندر کسی قسم کا تردد نہیں، اس کے اندر کسی طرح کا تذبذب نہیں. لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، اس کے آگے سے بھی باطل آ نہیں سکتا، اس کے پیچھے سے بھی باطل آ نہیں سکتا. گویا کہ باطل کی کلام پاک کے اندر در اندازی ناممکن اور محال ہے. اس لیے کہ اللہ نے قرآن کریم کی حفاظت کا وعدہ لے رکھا ہے. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. قرآن کریم کو اللہ نے نازل فرمایا اور قیامت تک اللہ ہی اس کی حفاظت کرنے والا ہے. جس کا محافظ، جس کا نگہبان اللہ بن جائے،
کہ جس کی قدرت ہر چیز پر ہے، جس کی حکومت اور سلطنت ہر شے کو محیط ہے، جو مختار کل ہے، اس کی اجازت کے بغیر کوئی حرکت کر نہیں سکتا، وہ ایسا قادر مطلق، وہ ایسا خالق و مالک اور مختار کل جب اپنے کلام کی حفاظت کا وعدہ کر لے تو یقیناً دشمنان دین اور اعدائے اسلام ایڑی سے لے کر چوٹی تک قرآن کریم کو محرف کرنے کی کوشش کرتے رہیں، اس کے اندر تبدیلی کی انتھک محنتیں کرتے رہیں، تب بھی قرآن کریم جس طرح 1400 سال پہلے اپنے الفاظ، اپنے حروف، اپنے معانی اور اپنے مدلول کے ساتھ صدا بہار تھا، آج بھی صدا بہار ہے اور قیامت تک قرآن کریم اسی طرح صدا بہار رہے گا، ہر طرح کی غلطی سے محفوظ۔ توریت وہ تحریف ہونے سے نہ بچ سکی، انجیل کے اندر انجیل تبدیل ہونے سے محفوظ نہ رہ سکی، یہود نے زبور کے اندر اس کے احکام میں تغیر اور تبدل کر دیا، اور بنو اسرائیل کے انبیاء پر جو اللہ نے صحیفے نازل فرمائے تھے اس کے اندر بھی تبدیلی تغیر کر دیا، اور وہ بھی محرف ہو گئے، اپنی اصلی شکل کے اندر باقی نہ رہ سکے۔ اللہ نے توریت حضرت موسیٰ علیہ السلام کو زمرد کی تختیوں پر لکھ کر کوہ طور کے اوپر عنایت فرمائی تھی، وہ بنو اسرائیل کے لیے یہ دستور حیات اور دستور عمل کوہ طور سے لے کر بنو اسرائیل کے مجمع میں آئے، ان کو اللہ کا حکم سنایا کہ تم اس توریت کے اوپر عمل کرو، اللہ کے محبوب بن جاؤ گے، تمہاری دین تمہاری دنیا دونوں سنور جائیں گی، آخرت کے اندر عزت ملے گی، دنیا کے اندر اللہ عزتوں سے سرفراز فرمائے گا۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے آخری وقت کے اندر بنو اسرائیل کو جمع کر کے یہ نصیحت کی تھی کہ اس توریت کو شہادت کے صندوق میں رکھ دو، عہد کے صندوق میں رکھ دو، اور ہر 7 سال کے بعد اس کو نکالنا اور اس کی تلاوت کرنا، بنو اسرائیل کو اس کے احکام سناتے رہنا۔ اس کو اس تابوت اور صندوق کے اندر بند کر دیا گیا جس کے اندر بنو اسرائیل کے تبرکات تھے، اور بیت المقدس کے اندر اس کو محفوظ کر دیا گیا۔ پہلی نسل اور بنو اسرائیل کا پہلا طبقہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اس وصیت پر اور اس نصیحت پر عمل پیرا رہا، لیکن اس کے بعد ان کے اندر انحطاط آیا، زوال آیا، اللہ کے باغی اور سرکش بن گئے، اللہ کے احکام سے منہ موڑ لیا، اللہ کی نافرمانی پر وہ اتر آئے، اور کبھی تو مرتد ہو جاتے تھے، کبھی دین حق کی طرف لوٹ آتے تھے، اسی طرح ان کا معاملہ چلتا رہا، یہاں تک کہ حضرت داؤد علیہ السلام کا زمانہ آیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے تک مرتد ہوتے رہے واپس آتے رہے، مرتد ہوتے رہے واپس آتے رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے عہد حکومت کے اوائل میں پھر ان کی حالت سدھر گئی، کچھ حالت کے اندر سدھار آیا، اور توریت اور زبور کے احکام پر عمل پیرا ہوئے۔ حضرت داؤد علیہ السلام اس دنیا سے تشریف لے گئے، حضرت سلیمان علیہ السلام کا عہد حکومت آیا، اس عہد حکومت کے اندر بھی ان کی حالت کچھ سدھری، لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام جب اس دنیا سے تشریف لے گئے پھر ان کی حالت ابتر سے ابتر ہوتی چلی گئی۔ بنو اسرائیل کے انبیاء آگے پیچھے آتے رہے، بنو اسرائیل کو سمجھاتے رہے کہ دیکھو تم اللہ کی نافرمانی سے باز آ جاؤ، اللہ کی حکم دولی سے باز آ جاؤ، توریت کے اوپر اللہ کے احکام پر عمل پیرا ہو جاؤ، ورنہ اللہ کے عذاب کا کوڑا تمہارے اوپر برسے گا، اللہ کا قہر اور غضب تمہارے اوپر نازل ہوگا، تم تو اللہ کے محبوب ہو اور اللہ کے محبوبوں کی اولاد ہو،
تم اللہ کے نبیوں کی اولاد ہو، تمہارے لیے خاص طور سے یہ سرکشی اور بغاوت زیب نہیں دیتی ہے۔ حضرت دانیال علیہ السلام کا زمانہ آیا، بے پناہ سمجھاتے رہے، محنتیں کرتے رہے، بنو اسرائیل کی سمجھ میں نہ آیا، یہاں تک کہ پھر اللہ کی عادت اور اللہ کی سنت کے مطابق اس سرکش اور ظالم اور نافرمان قوم کے اوپر اللہ کے عذاب کا کوڑا برسا، اور عراق کا وہ بادشاہ جو سورج پرست تھا، جس کو تاریخ بخت نصر کے نام سے یاد کرتی ہے، اس نے حملہ کیا، 70,000 بنو اسرائیل کو قتل کیا، 70,000 بنو اسرائیل کی مشقیں کسیں، عورتوں کو مردوں کو قید کر کے بابل اور عراق لے آیا۔ آج کی طرح اس زمانے میں جیل خانے نہیں تھے، زمین دو جیل خانے ہوا کرتے تھے، ان کو اس جیل خانے کے اندر ڈال دیا، سورج کی روشنی اور دن کا اجالا دیکھنے کے لیے ترس گئے۔ پھر کیا تھا، اب تنبہ ہوا اور اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنے لگے، حضرت دانیال علیہ السلام سے معافی طلب کرنے لگے، عذر خواہی کرنے لگے کہ واقعی ہم سے غلطی ہوئی، ہم نے آپ کا کہنا نہ مانا، اب ہم توبہ کرتے ہیں۔ پھر اللہ کی طرف جب متوجہ ہوئے تو اللہ کی رحمت جوش میں آئی، اور پھر اللہ نے ان کی اسرہائی کے اسباب اور نجات کے اسباب پیدا فرمائے، یہاں تک کہ ان کو رہا کر دیا، اور پھر ملک شام میں یروشلم اور بیت المقدس میں آ کر یہ آباد ہو گئے۔ جب بخت نصر نے پہلی مرتبہ ملک شام پر اور بیت المقدس پر حملہ کیا تھا، تو اس وقت جس طرح بنو اسرائیل کو قتل کیا، ان کو قید کیا، عورتوں کی عزت و آبروئیں لوٹی گئیں، اسی طرح اس توریت کے نسخے کو جلا دیا، اس کی تختیوں کو خرد برد کر دیا، اور توریت اپنی اصلی شکل اور اصلی حالت پر باقی نہ رہی، اور یہ قید کر کے بابل اور عراق لے آیا۔ ایک زمانے کے بعد ان کی رہائی ہوتی ہے، اور پھر وہیں جا کر ان کو آباد کر دیا جاتا ہے۔ لیکن وہ یہود ہی کیا جو اپنی فطرت سے باز آ جائے، جس کی کل کل ٹیڑھی ہے، اور اللہ کی نافرمانی اور بغاوت جس کی سرشت اور فطرت میں ہے، پھر اللہ کی بغاوت پر آمادہ ہو گئے، اللہ کے احکام کی نافرمانی کرنے لگے۔ بخت نصر بادشاہ نے جس کو اپنا نائب بنایا تھا، اپنی طرف سے گورنر حاکم اور بادشاہ یہاں مقرر کیا تھا، کچھ زمانے کے بعد وہ بغاوت پر آمادہ ہو گیا، پھر بخت نصر نے حملہ کیا ہے، اور پھر بنو اسرائیل کو قتل کیا، قیدی بنایا، وہ توریت جو پہلے تباہ اور برباد کر دی گئی تھی، اور صرف علماء بنو اسرائیل کے حافظے سے اس کو لکھا گیا تھا، پھر اس کو تاخت و تاراج کیا گیا، اس کو نیست و نابود کیا گیا، اس طرح دوسری مرتبہ بھی توریت اس صفحہ ہستی سے مٹا دی گئی، اور جو کچھ اس میں باقی رہا تھا دوسری مرتبہ حملہ کرنے کے بعد وہ بھی باقی نہ رہا۔ کچھ زمانے کے بعد جب ان کی حالت سدھری اور کچھ اصلی حالت پر آئے، لیکن پھر حالت میں تبدیلی آتی رہی، اور پھر اللہ کی نافرمانی پر آمادہ ہو گئے، یہاں تک کہ روم کا بادشاہ، رومن امپائر کا بادشاہ جس کا نام تیتوس تھا، وہ اب حملہ آور ہوتا ہے، اور بچی کچھی توریت کو وہ تاخت و تاراج اور خرد برد اور تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ اس طرح بار بار توریت کے اوپر حالات آئے ہیں، توریت کو تباہ کیا گیا، توریت کو مٹایا گیا، قوت حافظہ سے اس کو لکھا گیا، احکام الہی کی جگہ اس میں بنو اسرائیل کے اقوال آ گئے، اس کے اندر موزون روایتیں آ گئیں، اس کے اندر من گھڑت قصے اور کہانیوں کو درج کر دیا گیا، یہاں تک کہ بار بار جب اس کو تباہ کیا گیا تو توریت اپنی اصلی حالت اصلی زبان پر بھی نہ رہی۔ توریت کو اللہ نے عبرانی زبان کے اندر نازل فرمایا تھا، لیکن بار بار توریت تباہ ہوئی اور وہ اپنی اصلی زبان بھی کھو بیٹھی۔ اس لیے آج اگر روئے زمین پر کوئی اپنے اصلی خد و خال کے ساتھ، اصلی زبان کے ساتھ،
اور نازل کرد جس زمانے میں وہ نازل ہوئی تھی اس زمانے سے لے کر آج تک اصلی حالت پر اس روئے زمین پر آسمان کی چھت کے نیچے کوئی اللہ کی آسمانی کتاب باقی ہے تو صرف ایک ہی کتاب ملے گی اور وہ ہے قرآن مقدس۔ اس کے علاوہ کوئی کتاب آسمانی اس دنیا کے اوپر نہ اپنی اصلی زبان میں ہے اور نہ اپنی اصلی حالت کے اندر وہ باقی رہی ہے۔ کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا، تمام دین اور دھرم کے ماننے والے اس دنیا کے اندر یہ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ ہماری کتاب آسمانی کتاب اصلی حالت پر ہے، وہ اصلی زبان میں ہے، اس کے اندر اصل احکام موجود ہیں۔ اگر دعویٰ کر سکتے ہیں تو صرف مسلمان، اور یہ اسلام کا دعویٰ ہے کہ اصلی حالت میں اصلی زبان کے اندر اگر روئے زمین کے اوپر آسمانی کوئی کتاب باقی ہے تو وہ صرف اور صرف قرآن مقدس باقی ہے، اس کے علاوہ کوئی کتاب باقی نہیں ہے۔ انجیل کو اللہ تعالیٰ نے عبرانی زبان کے اندر نازل فرمایا، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آسمانوں پر اٹھا لینے کے بعد کچھ ہی زمانے کے اندر اس کے اندر تحریف کر دی گئی۔ یہاں تک کہ ایک زمانہ وہ آیا کہ دنیا بھر کے بڑے بڑے پوپ اور پادری مل کر جمع ہوتے ہیں اور دنیا کی انجیلیں اور بائبل کے نسخے جمع کر کے ایک میز کے اوپر رکھتے ہیں، اس کو ہلایا جاتا ہے، جتنے نسخے نیچے گر گئے وہ کل عدم، چار نسخے اوپر رہے، کہا کہ یہ اصلی بائبل اور اصلی انجیل ہے۔ لیکن آج وہ بائبل اور انجیل بھی عبرانی زبان کے اندر موجود نہیں، بلکہ آج اس کا ترجمہ پایا جاتا ہے، اس کے اندر بھی تحریف کر دی گئی، وہ اپنی اصلی حالت کے اندر باقی نہ رہی، اس کے اندر اللہ کی شان میں گستاخیاں کی گئیں، انبیاء کرام کی عزت و ناموس سے کھلواڑ کیا گیا ہے، اس کے اندر من گھڑت موضوع قصے اور روایات کو درج کر دیا گیا ہے، اور ایسی ایسی چیزیں اس کے اندر داخل کر دی گئی کہ ایک شریف تباہ آدمی ان کے سننے سے اس کو گن آتی ہے، تو یہ بھی اپنی اصلی حالت کھو بیٹھی ہے۔ انگریزوں کا دور ہے، برطانوی سامراج مسلط ہے، سہارنپور کے اندر ایک انگریز حاکم ایک مکتب کے اندر پہنچا اور وہاں اس نے دیکھا کہ بچے قرآن کریم کو پڑھ رہے ہیں، یاد کر رہے ہیں، قرآن کریم کو سنا رہے ہیں۔ اس مکتب میں جو حافظ صاحب مدرس تھے پڑھاتے تھے، ان سے پوچھا کیا یہ بچے حافظ قرآن ہیں؟ کہا کہ ہاں حافظ قرآن ہیں، اور آپ ان سے کہیں سے بھی قرآن کریم کا امتحان لے سکتے ہیں۔ ایک دو بچے کو جن کی عمر 13-14 برس تھی ان کو بلایا اور جگہ جگہ سے قرآن کریم کو سنا، قرآن کریم میں دیکھا کہیں سننے کے اندر اور جو مصحف کے اندر کتابی شکل میں قرآن موجود ہے کہیں کوئی اس نے غلطی نہ پائی، کوئی تغیر و تبدل نہ دیکھا، ایک نقطے کا ایک زبر زیر پیش کا بھی فرق اس نے نہ پایا۔ تو اس نے شہادت دی کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آج اس روئے زمین کے اوپر نہ توریت اپنی اصلی حالت کے اندر باقی ہے، نہ انجیل اپنی اصلی حالت کے اندر باقی ہے، نہ زبور اپنی اصلی حالت کے اندر باقی ہے، نہ آسمانی صحیفے اصلی حالت کے اندر باقی ہے۔ اگر کوئی آسمانی کتاب اس روئے زمین کے اوپر اپنی اصلی حالت کے اندر باقی ہے تو صرف اور صرف وہ قرآن مقدس اور قرآن کریم ہے۔ یہاں تک کہ توریت کی زبان بدل گئی، انجیل کی زبان میں تبدیلی کر دی گئی، پوری دنیا کا تاریخ انسانی کا اگر عام مطالعہ کریں اور جائزہ لیں، تجزیہ کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ جس علاقے کی اور جس انسانی آبادی کی جو زبان تھی وہ زیادہ زیادہ 100 برس رہی، 200 برس رہی، اور اس کے بعد اس زبان کے اندر تبدیلی آ گئی، وہ زبان مٹ گئی، اس زبان کے سمجھنے والے نہ رہے۔ پہلے زمانے کی جو انگریزی زبان تھی آج کے زمانے کی انگریزی زبان سے بالکل مختلف ہے، سراسر جداگانہ ہے۔ اگر اولین پہلے دن کی انگریزی زبان آج کے انگریزوں کے زمانے میں بولی جائے تو وہ اس انگریزی زبان کو نہ سمجھ سکیں گے۔ اس ہندوستان کے اندر بھی
زبانوں کی تبدیلی میں کتنے انقلابات آئے ہیں. کبھی سب سے پرانی زبان قدیم زبان بنگلہ ہندوستان کی زبان رہی, پھر یہاں کی زبان سرکاری زبان فارسی بنی, اور پھر جب پوری دنیا سے مختلف ممالک سے اور مختلف زبانوں سے تعلق رکھنے والے ہندوستان کے اندر آئے اور ایک لشکر پوری دنیا سے جمع ہوا تو ان کی مخلوط زبانوں کا نام اردو رکھا گیا, اور آج یہ اردو زبان اس ہندوستان کے اندر بھارت کے اندر بولی جاتی ہے. تو اتنے عرصے کے اندر زبانوں کے اعتبار سے کتنی تبدیلی آئی, لیکن قرآن کریم کی برکت ہے, قرآن کریم کا صدقہ, قرآن کریم کے طفیل ہے کہ قرآن کریم جس طرح اپنی اصلی حالت کے اندر باقی ہے. 1400 سال سے زیادہ زمانہ بیت گیا, عربی زبان بھی آج تک اسی طرح باقی ہے, اس کے اندر کوئی تبدیلی نہ کر سکا. ورنہ عربی زبان کے ماہرین, عربی ادب کے جاننے والے, مہارت رکھنے والے جانتے ہیں کہ ہر روز کتنے الفاظ یہود اور نصارہ اپنی سوچی سمجھی منصوبے اور سازش کے تحت عربی زبان کے اندر داخل کرتے ہیں اور عربی زبان کو مسخ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن جو پہلے زمانے میں قرآن کریم کی زبان تھی, آج بھی وہی زبان بولی جاتی ہے پوری دنیا کے اندر. جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں اور جہاں جہاں قرآن کریم کے حلقے لگتے ہیں, قرآن کریم اور حدیث کو پڑھایا جاتا ہے, جس طرح 1400 سال پہلے عربی کی زبان بولی جاتی تھی اور سمجھنے والے موجود تھے, آج بھی ان مقامات پر یہ عربی زبان بولی جاتی ہے اور اسی طرح اس کے سمجھنے والے آج بھی موجود ہیں. تو قرآن کریم کے بارے میں اللہ نے فرمایا, انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے قرآن کریم کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اللہ نے اس کے اندر صرف قرآن کریم کا ہی حفاظت کا وعدہ نہ لیا, بلکہ قرآن کریم سے جتنوں کا ربط ہو جائے اور جس کا تعلق ہو جائے اور قرآن کریم کی خدمت کے جتنے شعبے ہیں اور قائم کیے ہوئے ہیں, تمام کی حفاظت کرنے والا اللہ ہے اور وعدہ خداوندی ہے, اللہ حفاظت کر کے رہے گا. علماء دین کی خدمت میں لگ گئے, حفاظ قرآن کریم کی خدمت میں لگ گئے, قرآن قرآن کریم کی قرآت اور شعبہ تجوید سے منسلک ہو گئے, خطاط قرآن کریم کے رسم الخط کی حفاظت کرنے والے بن گئے, مدارس مکاتب قرآن کریم کے حافظ تیار کرنے میں یہ کارخانے لگ گئے, تعاون کرنے والے اس کے اندر مدد کرنے لگے, یہ تمام کے تمام اس کے اندر شامل ہیں. اس لیے تمام کے لیے حفاظت خداوندی کا وعدہ ہے, انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. اللہ نے قرآن کریم کی حفاظت کا وعدہ فرمایا ہے, اور جو اس محفوظ چیز کو پکڑ لے گا اللہ کے وعدے کے مطابق وہ بھی محفوظ ہو جائے گا. یہودیت آئی, نصرانیت آئی, ہر ایک نے اپنے بالوں پر پھیلائے منسوخ ہونے کے بعد, دین کے منسوخ ہونے کے بعد, توریت انجیل کے محرف ہونے کے باوجود, زبانوں کے بدل جانے کے باوجود اور قرآن کریم میں مسخ کرنے کی, تبدیلی کرنے کی انتھک کوششیں کی, لیکن وہ اپنی کوششوں میں ناکام اور نامراد رہے. ایک عیسائی ایک مسلمان کے سامنے, جب ایک مسلمان قرآن کریم کی تلاوت کر رہا تھا ایک قاری قرآن, تو ایک عیسائی نے قرآن کریم کی ایک آیت سنی, عالم تھا, پادری تھا, اس آیت کے سننے کے بعد کہتا ہے, اس سے ثابت ہوتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا جز ہے. عیسائیوں کے عقیدے میں تثلیث کا عقیدہ بنیادی حیثیت رکھتا ہے, یعنی تین خدا ہیں, اللہ, حضرت عیسیٰ اور حضرت جبرائیل, جن کو یہ اقانیم ثلاثہ کہتے ہیں, اور ایک فرقہ عیسائیوں میں اقانیم اربع کا قائل ہے, اللہ, حضرت عیسیٰ, حضرت جبرائیل اور حضرت مریم, اور اب تو ان میں بے شمار فرقے بن گئے ہیں. تو قاری قرآن نے اور حافظ قرآن نے جب قرآن کریم کی یہ آیت تلاوت کی, کلمتہ القاها الی مریم وروح من,
کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا کلمہ ہے، اللہ نے اپنے کلمے کو حضرت جبرائیل کی وساطت سے، ان کے واسطے سے حضرت مریم کی طرف القا فرمایا، اور روح من، اور اللہ کی طرف سے یہ بھیجی ہوئی روح ہے۔ یہ من تبعیث کے لیے بھی آتا ہے۔ عیسائی پادری کہتا ہے کہ دیکھو یہاں کہا گیا ہے وروح من، کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا جز ہے، اللہ کا بعض ہے اور اللہ کا حصہ ہے۔ گویا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے بنوت کو ثابت کر رہا تھا کہ اللہ باپ ہے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کے بیٹے ہیں اور اللہ کا جز ہے۔ فوراً وہاں ایک مؤرخ اور ایک بہت بڑے مشہور عالم دین علی ابن حسین رحمت اللہ علیہ تشریف فرماتے، انہوں نے کہا کہ اگر وروح من، اس من سے تبعیض کے لیے تم مراد لیتے ہو اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا جز قرار دیتے ہو، تو پھر قرآن کریم کی یہ آیت اس کے بارے میں کیا کہو گے، وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ، اللہ نے تمہارے لیے ان تمام چیزوں کو مسخر کر دیا جو آسمانوں میں ہیں، ان تمام چیزوں کو مسخر کر دیا جو زمینوں میں ہیں، جَمِيعًا مِّنْهُ، سب کا سب اللہ کی طرف سے ہے۔ تو جیسے روح منہ کہا گیا ہے، ایسے ہی جمیع منہ کہا گیا ہے۔ اگر وہاں منہ تبعیض کے لیے ہے تو یہاں جمیع منہ میں بھی منہ تبعیض کے لیے مراد لو، اور پوری اس کائنات کو، آسمانوں کو اور زمین کو اللہ کا جز قرار دو اور اللہ کا بیٹا قرار دو۔ وہ پادری عالم دین، سنجیدہ طبیعت کا رکھنے والا، انصاف پسند تھا، جب اس نے یہ مدلل بات سنی فوراً وہی کلمہ شہادت پڑھا اور اسلام کے اندر داخل ہو گیا کہ واقعی حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بیٹے نہیں بلکہ اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اللہ نے اپنی قدرت سے ان کو پیدا فرمایا ہے۔ یہاں تو روح منہ میں تشریف اور کرامت کے لیے اللہ کی طرف نسبت کی ہے، جیسے بیت اللہ اللہ کا گھر، اللہ اس گھر میں رہتا نہیں بلکہ اللہ کی طرف نسبت کی ہے کرامت کی وجہ سے تشریفاً اور تقریماً، اسی طرح روح منہ اللہ کی طرف نسبت کی ہے، اللہ نے بغیر ان باپ کے ان کو پیدا فرمایا اور اللہ نے اپنی طرف نسبت فرمائی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہماری قدرت کا مظاہرہ ہیں، ہماری قدرت کی کرشمہ سازی ہیں، ہم نے بغیر باپ کے ان کو پیدا فرمایا ہے، اپنی طرف سے اپنے کی طرف ان کی ماں کی طرف روح بھیجی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تولد ہوا ہے اور بغیر باپ کے وہ اس دنیا کے اندر منسہ شہود پر آئے ہیں اور ان کا وجود ہوا ہے۔ برطانوی سامراج جب مسلط تھا تو دلی کے اندر ایک عیسائی نے تثلیث کے اوپر، یعنی تین خداؤں کے ماننے کے اوپر، بسم اللہ سے دلیل قائم کی اور کہا کہ دیکھو قرآن کریم کی ہر سورت کو بسم اللہ سے شروع کیا گیا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے اندر ایک ذاتی نام بیان کیا گیا اللہ، پھر ایک رحمان صفتی نام، تیسرا رحیم وصفی نام، یہ تین اللہ کے نام بیان کیے گئے ہیں۔ تو جب تین نام ہی بیان کیے گئے ہیں، ذکر کیے گئے ہیں، تو گویا کہ تثلیث کے عقیدے کو مان لینا چاہیے، اس سے تثلیث کی طرف، تین خداؤں کی طرف اشارہ ہے، حالانکہ اللہ ایک ہے، اللہ کی ذات صفات کا غیر نہیں اور اس کی صفات اس کی ذات کا غیر نہیں، صفات عین ذات ہیں اور ذات عین صفات ہیں، ورنہ بہت سارے معبودوں کا ماننا لازم آئے گا۔ بہرحال یہ علم کلام کا ایک بہت اہم مسئلہ ہے۔ تو اللہ نے اپنا ذاتی نام بیان کیا، اس کے ساتھ رحمان الرحیم کو بھی ذکر کیا۔ عیسائی پادری کہنے لگا جب تین ہی نام ذکر کیے ہیں تو اس سے تثلیث کی طرف اشارہ ہے کہ تین خداؤں کو مانو، عقیدہ تثلیث کو مانو۔ ایک عالم دین، انہوں نے فوراً کہا حامیم، تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحق علیم، غافر الذنب قابل التوب شدید غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب ذی الطول، لا الہ الا هو الرحمن الرحیم۔ اس آیت کو پڑھو، اس کے اندر سات اللہ کے اوصاف بیان کیے گئے ہیں، تو پھر تم سات خداؤں کو مانو۔
اگر بسم اللہ میں تین نام ذکر کیے گئے تو تین خداؤں کے ماننے کو کہتے ہو، تو پھر اس آیت کریمہ میں تو سات نام ذکر کیے گئے ہیں، تو اس کا مطلب سات خداؤں کو مانو۔ سورہ حشر کی آخری آیت کے اندر اللہ کے 17 نام ذکر کیے گئے ہیں، تو کیا اس کا مطلب یہ نکلے گا کہ تم 17 خداؤں کو مانو؟ ظاہر ہے اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے۔ تو ہر زمانے کے اندر جن کے دلوں کے اندر کجی ہے، جن کے دلوں کے اندر ٹیڑھا پن ہے، وہ کجی ڈھونڈتے رہے ہیں۔ قرآن کریم کے الفاظ کو غلط معنی کا پیرایا غلط معنی میں ڈھالتے رہے ہیں اور غلط معنی بیان کرتے رہے ہیں۔ فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنہ وابتغاء تأویلہ، اس کے اندر فتنہ تلاش کرتے ہیں اور اس کے معنی کو غلط غلط پیرائے ڈھالتے ہیں، غلط غلط پیراؤں کے اندر غلط غلط اسلوب سے اس کو بیان کرتے ہیں۔ لیکن لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، باطل اس کے اندر در اندازی کر نہیں سکتا، باطل اس کے اندر آ نہیں سکتا۔ لاکھ کوششوں کے بعد چاہے فرقان الحق نکالے تب بھی ان کے منہ پر مار کر پھینک دیا جائے گا، کبھی مسیلمہ کذاب، کبھی اسود عناسی، اور کبھی یہ یہودی موجودہ زمانے کے، اور بہت سارے مدعی نبوت جھوٹے پیدا ہوئے اور قرآن کریم کی طرح کلام پیش کرنے کا دعویٰ کیا، لیکن ان کے ماننے والوں نے اسی کے کلام کے اس کے منہ پر مار کر پھینک دیا، انہوں نے منہ کی کھائی ہے۔ اللہ نے قرآن کریم کی حفاظت کا وعدہ کیا ہے اور اللہ ہی اس کی حفاظت کرنے والا ہے، جو قرآن کریم سے منسلک ہو جائے اللہ اس کی حفاظت کرنے والا ہے۔ اب منسلک ہونے کا مطلب کیا ہے؟ قرآن سے مربوط ہونے کا مطلب کیا ہے؟ قرآن کریم سے مربوط ہونے کا مطلب ایک تو یہی ہے کہ علماء دین تیار کیے جائیں۔ یہ علماء ان العلماء ورثت الانبیاء، یہ حقیقی جانشین ہیں انبیاء کے، یہ حقیقی وارث ہیں انبیاء کرام کے۔ انہوں نے واقعی نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث میں سے کوئی دینار اور درہم کا حصہ حاصل کیا، بلکہ انبیاء کرام کی میراث علم نبوت ہوتا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیچھے علم نبوت چھوڑ کر گئے، اسی کو حاصل کیا، اور یہ بارِ گرا ان علماء کرام کے کندھوں پر ڈالا گیا، اور پھر اللہ نے دین کی خدمت، دین کی اشاعت، دین کی ترویج کا کام ان سے لیا ہے، اور آج تک یہ علماء کرام اس دین کی حفاظت کرتے چلے آ رہے ہیں، قیامت تک یہ کرتے چلے آئیں گے۔ ان کا مقام اور ان کا بلند و بالا مقام میرے آقا کی احادیث شریفہ میں دیکھو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فضل العالم علی العابد کا فضل القمر لیلۃ البدر علی سائر الکواکب، کہ عالم کی فضیلت عبادت گزار پر اس طرح ہے جس طرح آسمان پر چمکتے ہوئے لاکھوں کروڑوں ستاروں کے اوپر 14ویں رات کے چاند کو فضیلت اور برتری حاصل ہے۔ اللہ نے ایک عالم دین کو اس طرح فضیلت اور برتری عطا فرمائی ہے، قیامت تک آسمان رشد و ہدایت کے چمکتے ہوئے آفتاب و مہتاب ہیں، اور رہتی دنیا تک انسانیت ان سے رہبری اور ہدایت حاصل کرتی رہے رہے گی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا، فضل العالم علی العابد کا فضلی علی ادناکم، جس طرح اللہ نے اپنے حبیب کو فضیلت عطا فرمائی، ایک ادنا امتی کی نسبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ ہو نہیں سکتی، کہاں وہ عالم پاک اور کہاں یہ مشت خاک سے پیدا، کہاں میرے آقا اور یہ ذرہ ناپاک، کہاں میرے آقا کا بلند و بالا مقام، اور کہاں ایک ادنا امتی جو ایک ذرہ خاک سے اور ذرہ ناپاک سے پیدا کیا گیا ہے۔ جس طرح ایک ادنا امتی کی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر مقام کے اعتبار سے نسبت قائم کی جائے تو کوئی حیثیت نہیں ہے، اسی طرح میرے آقا نے فرمایا کہ اللہ نے عالم کو اسی طرح عابد پر فضیلت اور برتری عطا فرمائی ہے۔ اور کیوں نہ ہو، واقعی انہوں نے اپنے دل کا خون طلبہ کو پلایا ہے، اپنے جگر کا خون
طلبوں کو پلایا ہے، افراد تیار کیے ہیں، علماء تیار کیے ہیں، محدثین اور مفسرین تیار کیے ہیں۔ یہ بتان عصر حاضر کے بنے ہیں مدرسے میں، یہ بتان عصر حاضر کے بنے ہیں مدرسے میں، نہ ادائے کافرانہ نہ تراش آزرانہ، یہ تمام کے تمام مدرسے میں تیار ہو رہے ہیں۔ ان کو تیار کرنے والے کون ہیں؟ یہ علماء کرام ہیں، یہ حفاظ کرام اور قرائے اعظم کا طبقہ ہے۔ یہ ہر زمانے کے اندر باطل کے سامنے سینہ سپر ہو گئے، انہوں نے باطل سے پنجہ آزمائی کی ہے، انہوں نے مصلحتوں کو ٹھوکر ماری ہے، اپنے سر سے کفن باندھ کر میدان مقابلہ کے اندر اترے ہیں، جان ہتھیلی پر لے کر میدان کارزار کے اندر انہوں نے قدم رکھا ہے۔ کبھی بھی انہوں نے نہ اپنی جان کی پرواہ کی ہے، نہ اپنے اہل خانہ کی پرواہ کی ہے۔ کس لیے؟ میراث نبوت کی حفاظت کے لیے، دین قیم کی پاس بانی کے لیے۔ واقعی یہ علماء کرام ہیں، یہی ہیں جن کے سونے کو فضیلت ہے عبادت پر، یہی ہیں جن کے سونے کو فضیلت ہے عبادت پر، انہی کے اتقا پر ناز کرتی ہے مسلمانی۔ اللہ نے ان کو اتنا اونچا مقام عطا فرمایا ہے۔ برطانوی سامراج کے زمانے میں میلہ خدا شناسی شاہجہاں پور کے اندر ایک مقام ہے چاند پور، وہاں منعقد ہوا، جہاں بڑے بڑے عیسائی پادری پوپ عالم انجیل کے ماہرین، وہاں سناتن دھرم کے ماننے والے، آریہ سماج کے ماننے والے بڑے بڑے پنڈت اور سادھو، اور ادھر بانی دارالعلوم دیوبند حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ کو اور علماء دیوبند کو دعوت دی گئی۔ مقصد یہ تھا کہ چار طرف سے اسلام کے اوپر حملہ کیا جائے گا، عیسائی حملہ کریں گے، سناتن دھرم کے ماننے والے، آریہ سماج کے ماننے والے، عیسائی پادری پنڈت اور سادھو، ہر طرف سے اعتراضات کی بوچھار ہوگی، تو یہ مسلمان عالم دین حملوں کی تاب نہ لا سکے گا۔ نتیجہ یہ ہوگا کہ باطل سر پر چڑھ آئے گا اور باطل کا بول بالا ہوگا۔ حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ پہنچے اور سادہ لباس میں، قد بھی زیادہ اونچا نہیں تھا، معمولی قد کے تھے، نیلی لنگی پہنے ہوئے تھے، سادہ لباس تھا۔ اور پہلے سال جب اجلاس ہوا اور میلہ خدا شناسی منعقد ہوا اور اس مباحثے میں حضرت نانوتوی نے جب متکلمانہ تقریر کی ہے، تو پھر اس اجلاس اور مباحثے کے اندر کسی کی ہمت نہ ہو سکی کہ حضرت نانوتوی کے اعتراضات کا کوئی جواب دے سکے یا ان کے بعد اسٹیج پر تقریر کرنے کے لیے آ سکے۔ ہر طرف شورا تھا کہ نیلی لنگی والا جیت گیا، نیلی لنگی والا جیت گیا۔ انگریزوں نے پھر دوسرے سال اس سے بڑا مباحثے کا اعلان کر دیا، اس سے بڑا میلہ خدا شناسی منعقد کیا، اور بڑے بڑے پوپ اور پادری اور دوسرے ادیان باطلا کے ماننے والوں کو مدعو کیا اور دعوت دی۔ حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ کو بھی مدعو کیا گیا اور ان کو جب دعوت دی تو اس مباحثے میں موضوعات طے کیے گئے۔ پہلا موضوع، خدا نے اس کائنات کو کس چیز سے بنایا ہے، کب بنایا ہے، کیوں بنایا ہے، اللہ کی ذات محیط کل ہے یا نہیں، اللہ کی ذات ایک ہی وقت میں رحیم بھی ہے اور عادل بھی ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ رحیم ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ کسی کو عذاب نہ دے، اور عادل ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ گناہگاروں کو جہنم میں عذاب دے اور نیکوکاروں کو جنت کا ثواب عنایت کیا جائے۔ ایک ہی وقت میں رحیم اور عادل ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ بھی اس کے اندر طے کیا گیا۔ حقیقت قرآن پر مباحثہ ہوگا، حقیقت نبوت محمدی پر مباحثہ ہوگا، اس پر مباحثہ اور مناظرہ ہوگا۔ وید، انجیل، قرآن کریم، یہ تینوں آسمانی کتابیں ہیں یا نہیں؟ انہوں نے زور ڈالا کہ سب سے پہلے حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ بیان کریں گے۔ حضرت نانوتوی، حضرت نانوتوی تھے جن کو اللہ نے حجت اللہ فی الارض بنایا، حجت الاسلام بنایا، دین اسلام کی پاسبانی اور حفاظت کے لیے نانوتا کی سرزمین سے پیدا فرمایا ہے۔ اور قافلہ علم منتقل ہوتا ہوا، کبھی مدینہ منورہ، کبھی مسجد حرام، کبھی قرطبہ اسپین اور اندلس، تو کبھی بغداد، کبھی بخارا، سمرقند،
اور کبھی دلی، اور جب دلی اجڑا ہے تو اللہ نے بقعہ نور بنایا ہے دارالعلوم دیوبند کو، اور وہاں سے پورے عالم کے اندر نور کی، علم قرآن و سنت کی شعائیں پھیلی. 150 سال سے زیادہ عرصہ بیت گیا، آج بھی یہ دارالعلوم دیوبند اپنی آب و تاب کے ساتھ چمک رہا ہے، اور انشاءاللہ قیامت تک اپنی ضیا پاشیوں سے عالم اسلام کو منور و روشن کرتا رہے گا. جو اس کی طرف انگلی اٹھائے گا، تھوکے گا، انشاءاللہ منہ کی کھائے گا. حضرت نانوت بھی رحمت اللہ علیہ کو نانوتا کی سرزمین سے پیدا فرمایا. شاد باشو شاد زی اے سرزمین دیوبند، ہند میں تو نے کیا اسلام کا پرچم بلند، ملت بیزا کی عزت کو لگائے چار چاند، حکمت بتحا کی قیمت کو کیا تو نے دو چند، حکمت بتحا کی عزت کو لگائے چار چاند، ملت بیزا کی قیمت کو کیا تو نے دو چند، ناز کر اپنے مقدر پر کہ تیری خاک کو کر لیا ان عالمان دین قیم نے پسند، جان کر دیں گے جو ناموں سے پیمبر پر فدا، حق کے رستے میں کٹا دیں گے جو اپنا بند بند، کفر ناچا جن کے آگے بارہا تگنی کا ناچ، کفر ناچا جن کے آگے بارہا تگنی کا ناچ، جس طرح جلتے توے پر رقص کرتا ہے سپن، ان میں قاسم ہو کہ انور شاہ کہ محمود الحسن، سب کے دل تھے ارجمن، سب کی فطرت ارجمن، گرمی ہنگامہ تیری ہے حسین احمد سے آج، جن سے پرچم ہے روایات سلف کا سر بلند. حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ سے کہا آپ پہلے بیان کریں گے. حضرت نانوتوی نے فرمایا ہمارا دین بعد میں آیا، ہمارے نبی بعد میں آئے، ہماری کتاب سب سے آخری کتاب ہے، اس لیے میں سب سے آخر میں بیان کروں گا. کتنی مضبوط دلیل پیش کی، لیکن ان انگریزوں نے اور ان کے ہم نواؤں نے مجبور کیا کہ نہیں پہلے ہی آپ بیان کریں گے. حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ اسٹیج پر آئے اور پھر عالمانہ تقریر، متکلمانہ تقریر، علم کلام کا اعلیٰ شاہکار، اور اس بیان میں حضرت نانوتوی نے بیان فرمایا قرآن کریم ہی برحق ہے، قرآن کریم ہی محفوظ ہے، انجیل محرف ہو گئی، انجیل بدل گئی، انجیل منسوخ ہو گئی، یہ وید آسمانی کتابیں نہیں ہیں، یہ آسمانی صحیفے نہیں ہیں، رشیوں اور منیوں کی یہ شعبد بازیاں کوئی حقیقت نہیں رکھتی ہیں، میرے آقا کے معجزات یہ برحق ہیں، ہمارے پاس سلسلے اسناد موجود ہیں، سند کی سنہری کڑی ہمارے پاس موجود ہے، قرآن کریم تواتر بالطبع کے ساتھ منقول ہوتا ہوا آج تک آ رہا ہے، اس لیے اس کے اندر ذرہ برابر شک اور شبہ نہیں ہے. اور ایسی متکلمانہ تقریر کہ علم کلام کا اعلیٰ شاہکار تھا، جو بڑے بڑے پادری تھے مذہب کا خیز صورتیں بنائے ہوئے حضرت نانوتوی کی صورت کو دیکھ رہے تھے اور ان سے کچھ بھی نہیں بن پڑ رہا تھا. سناتن دھرم کے ماننے والے، آریہ سماج کے ماننے والے یہ کہہ رہے تھے کہ آج یہ کوئی انسان نہیں بلکہ انسان کی صورت میں کوئی علم کی دیوی بول رہی ہے. جب حضرت نانوتوی کا بیان ختم ہوا ہے تو پھر کسی کو ہمت نہیں ہوئی کہ حضرت نانوتوی کے بعد اسٹیج پر آ سکے اور بیان کر سکے. تمام شبہات کا ازالہ تھا، تمام اعتراضات کا دفعیہ تھا، تمام شکوک و شبہات کو ختم کر دیا گیا اور دین حق کو اجاگر اور واشگاف کر دیا گیا. کیسے نامساعد اور خطرناک حالات میں دین اسلام کا پرچم لہرانے والا انگریزی اور برطانی سامراج کے زمانے میں غیروں کے درمیان وہ کون تھا؟ ایک عالم دین تھا جس نے اسلام کا پرچم لہرایا. ان کی قدر کرو اور ان کے مقام کو پہچانو. یہ تمہارے دین کے محافظ، تمہارے ایمان کے محافظ، تمہارے لیے ہر اعتبار سے دینی دنیاوی ضرورتوں کو پورا کرنے والے، یہ تمہاری پاسبانی کرنے والے ہیں. اگر علماء دین کا وجود اس دنیا سے مٹ گیا تو پھر تمہارا بھی کوئی پرسان حال نہ ہوگا. اللہ حفاظت فرمائے.
اور علماء کی قدردانی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا، اس دنیا کے اندر کوئی بھی اس دنیا میں ایسی کتاب نہیں ہے کہ اس کے ماننے والے یہ دعویٰ کر سکیں کہ یہ آسمانی کتاب ہے، اصلی حالت پر ہے، اصلی زبان میں ہے۔ اگر ہے تو صرف اور صرف قرآن کریم ہے۔ آپ نے فضائل تو قرآن کریم کے بہت سنے ہوں گے کہ حافظ قرآن کے والدین کو جنت کا تاج پہنایا جائے گا، جس کے ایک موتی کی روشنی سورج اور چاند کی روشنی سے زیادہ ہوگی۔ میدان محشر میں جنت کا جوڑا حافظ قرآن کریم کے والدین کو پہنایا جائے گا۔ اس سے اندازہ لگاؤ کہ حافظ قرآن کریم کا اعزاز و اکرام کیا ہوگا۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جتنے انسان آ چکے ہیں اور آئیں گے، تمام کی موجودگی میں نور کے منبر بچھائے جائیں گے اور حافظ قرآن کو اس نور کے منبر پر بٹھایا جائے گا، اور اللہ کی طرف سے حکم ہوگا۔ تو جس طرح قرآن کریم دنیا میں پڑھتا تھا، آج الاولین و آخرین کے سامنے پڑھ، وہ پڑھتا چلا جائے گا۔ اس کی زبان سے نکلے ہوئے قرآن کریم کے الفاظ، حروف و نقوش، زبر و زیر پیش، یہ تمام کے تمام جنت کی باغ و بہار کی شکلیں اختیار کرتے چلے جائیں گے۔ دیکھنے والے حیرت اور استعجاب کا مظاہرہ کریں گے کہ دنیا کے اندر قرآن کریم کا یہ اعجاز ہماری آنکھوں سے پوشیدہ تھا، آج اس کا اعجاز، یہ انوکھا اعجاز ہمارے سامنے ظاہر ہوا کہ جنت کی شکلیں اختیار کرتا چلا جا رہا ہے۔ آج جس نے دنیا کے اندر اپنے دل و دماغ میں اور سینے میں قرآن کو محفوظ کر لیا، وہ گویا کہ جنت کو اپنے سینے کے اندر محفوظ کر رہا ہے، اور جنت میں جب اس کو داخل کیا جائے گا، اللہ فرمائے گا اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، تو اب قرآن پڑھ، ترتیل کے ساتھ پڑھ، اور جنت کے درجات کو طے کرتا چلا جا۔ جہاں تیرا آخری آیت پڑھے گا اور جہاں قرآن کریم کا اختتام ہوگا، جنت میں وہ بلند و بالا تیرا آخری درجہ اور آخری مقام ہوگا۔ یہ اللہ کے رسول نے فضائل ارشاد فرمائے، اور اللہ یہ درجات عطا فرمائے گا۔ سنن دارمی کی ایک روایت ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لو جعل القرآن فی احاب ثم القی فی النار ما احترق، اگر چمڑے کے اندر قرآن کریم کو بند کر دیا جائے اور اس چمڑے کو آگ کے حوالے کیا جائے، آگ میں ڈالا جائے، تو میرے آقا کا سچا فرمان کہ آگ اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہوگی، آگ نہیں جلائے گی۔ اس حدیث کا مطلب کیا ہے؟ شرح حدیث نے اس کے مختلف مطالب اور معانی بیان کیے ہیں، لیکن ایک مطلب اس کا یہ ہے کہ میرے آقا کا فرمان کہ قرآن کریم کو چمڑے کے اندر بند کر دیا جائے اور اس چمڑے کو آگ میں ڈالا جائے تو آگ نہیں جلائے گی۔ اس چمڑے سے مراد کیا ہے؟ یہ چمڑے سے مراد انسان، یہ ہڈیوں کا ڈھانچہ، اس کے اوپر گوشت، اس کے اوپر چمڑا چڑھا دیا گیا۔ اور قرآن کریم میں اس نشو و نما کی اور تدریجی مراحل کی اور انسان کی پیدائش کے مراحل کو بتدریج قرآن کریم کے اندر اللہ نے بیان فرمایا ہے کہ ہم نے انسان کو نطفے سے بنایا، ہڈیوں کا ڈھانچہ تیار کیا، اس کے اوپر گوشت چڑھایا، اس کے اوپر ہم نے پھر چمڑا چڑھا دیا، جیتا جاگتا حسین خوبصورت یہ انسان بن گیا۔ یہ کھال، یہ چمڑا ہی تو ہے، یہ بچہ حافظ قرآن، اور جس کا اپنے آپ یہ قرآن سنا، اس نے اپنے سینے میں جب قرآن کو یاد کر لیا، محفوظ کر لیا، حفظ کر لیا، تو یہ ایسا ہے جیسے قرآن کریم کو چمڑے کے اندر بند کر دیا گیا۔ اب اگر اس کو، یعنی حافظ قرآن کو، آگ کے اندر ڈالا جائے گا تو آگ اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہوگی، لیکن شرط یہ ہے کہ میرے آقا کے اس سچے فرمان پر یقین کامل ہو کہ یہ سورج اپنی گردش بدل سکتا ہے، چاند روشنی چھوڑ سکتا ہے، زمین پر زلزلے آ سکتے ہیں، آسمان ٹوٹ پھوٹ کر گر سکتا ہے، یہ زمین، آسمان اور کائنات کا نظام درہم برہم ہو سکتا ہے، فنا کے گھاٹ اتارا جا سکتا ہے، لیکن میرے آقا کا سچا فرمان کبھی غلط نہیں ہو سکتا۔ اور جنہوں نے یقین کیا ان کے اوپر کوئی اثر نہ ہوا۔ حضرت خالد ابن ولید سے دشمن دین نے یہ کہا،
یہ زہر ہلاہل کی بوتل ہے، سم قاتل ہے، ایک خطرہ اگر زبان پر کسی نے لگا لیا موت کے منہ میں چلا جائے گا، مر جائے گا۔ تم یہ پوری بوتل پی لو، اگر بچ گئے تو ہم سمجھیں گے تم حق پر ہو، تمہارا دین برحق ہے، تمہارے نبی سچے نبی ہیں۔ حضرت خالد ابن ولید نے سن رکھا تھا، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، جو اس کو صبح پڑھ لے شام تک کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی، شام کو پڑھ لے صبح تک کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی۔ یہ دعا پڑھ کر پوری بوتل پی گئے، اور اس زہر نے جس کے ایک قطرے سے انسان مر جاتا ہے، پوری بوتل پینے کے بعد بھی زہر نے ان کے اوپر کوئی اثر نہ کیا۔ یہ صحابہ کا یقین تھا، اعتقاد تھا۔ آج بھی اگر اس قرآن کریم کی عظمت ہمارے دلوں میں بیٹھ جائے اور میرے آقا کا سچے فرمان پر یقین ہو جائے، اور اسی یقین کے ساتھ قرآن کریم کو خود بھی یاد کرے اور بچوں کو حفظ کرائے، انشاءاللہ نہ دنیا کے اندر کوئی چیز نقصان نہ پہنچا سکے گی، اور نہ آخرت کے اندر جہنم کی آگ تمہیں جلا سکے گی۔ یہ میرے آقا کا سچا فرمان ہے، اور بڑے تجربات ہیں، مشاہدات ہیں، جس کو مورخین نے لکھا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سچا فرمان اور یہ پیشن گوئی صادق آ کر رہی ہے، لیکن افسوس صد افسوس، میرے آقا تو یہ کلام پاک لے کر آئے تھے، دستور حیات لے کر آئے تھے، ہمارے لیے نظام حیات لے کر آئے تھے، اور قرآن میں یہ فرمایا گیا تھا، یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى و رحمۃ للمؤمنین، اے لوگو تمہارے پاس اللہ کی طرف سے نصیحت نامہ آیا ہے، اللہ کی طرف سے ہدایت آئی ہے، جس کے اندر دلوں کی بیماریوں کے لیے شفا ہے، جس کے اندر تمہارے لیے ہدایت ہے، لیکن ہم نے اس کو شفا نہ سمجھا، ہم نے اس کو ہدایت نہ سمجھا، ہم نے اس کو نسخہ کیمیا نہ سمجھا، ہم نے اس کو نسخہ اکسیر نہ سمجھا، ہم نے اللہ کی طرف سے دستور حیات نہ سمجھا، اسی لیے اپنی حیات کو اس کے اندر ڈھالنے کی کوشش نہ کی ہے۔ اگر ہم قرآن کریم پر یقین رکھتے تو قرآن کریم کی گھروں میں تلاوت کرتے، خود حافظ قرآن بنتے، اپنے بچوں کو حافظ قرآن بناتے، گھروں کے اندر خیر و برکت آتی، بیماریوں سے ہمیں شفا ملتی۔ قرآن کریم ایک زمانے میں ہم نے دیکھا ہے، اپنی آنکھوں سے کانوں سے سنا ہے، بچپن کے اندر مسلمانوں کی آبادی میں جب فجر کی نماز کے بعد گزر جاتے تھے، در و دیوار سے قرآن کریم کی تلاوت کی آوازیں آ رہی ہیں، ہماری خواتین قرآن کریم کی تلاوت، بوڑھے جوان قرآن کریم کی تلاوت میں مشغول، بچے قرآن کریم کی تلاوت میں مشغول، مسجد کے اندر بھی، گھر کے اندر بھی، دکانوں کے اندر بھی فجر کے بعد یہ عام ماحول ہوتا تھا۔ لیکن آج ہم نے منہ موڑ لیا ہے، آج ہم نے قرآن سے نروگردانی کی ہے، آج اللہ کے ذاتِ حیات سے ہم نے انحراف اختیار کیا ہے، اور ہمارے گھر میں قرآن کریم کی جگہ ٹی وی نے لے لی ہے، انٹرنیٹ نے لے لی ہے، فحش مناظر نے لے لی ہے، فلموں نے لے لی ہے، اوریاں مناظر، اخلاق سوز، حیا سوز، ایمان سوز فلموں نے لے لی ہے، اور ہمارے گھروں سے غیرت کا حیا کا جنازہ نکل گیا، ایمان رخصت ہو رہا ہے، اس لیے کہ ہم نے قرآن کریم سے آج منہ موڑ لیا۔ میں نے شروع میں اشارہ کیا کہ جب بنو اسرائیل نے توریت سے منہ موڑا، نبی بتاتے رہے، سمجھاتے رہے، نصیحت کرتے رہے، اے اللہ کے بندے باز آ جاؤ، ورنہ اللہ کے عذاب کا کوڑا برسے گا، اللہ کا قہر اور غضب نازل ہوگا، باز نہ آئے، یہاں تک کہ بخت نصر نے حملہ کیا، پھر مرتد ہوئے، پھر بخت نصر نے حملہ کیا، پھر حالت سدھری، اور پھر اللہ کا عذاب نازل ہوا جب انہوں نے منہ موڑا، کہ روم کا تیتوس بادشاہ حملہ کرتا ہے اور غلام بنا کر لے جاتا ہے، اور بیت المقدس کے تمام خزانے روم لے گیا، اور وہ آج بیت المقدس کے خزانے ہیرے جواہرات اور سونے چاندی بے شمار تعداد میں آج بھی اٹلی کے اندر، روم کے اندر موجود ہیں۔ آخری زمانے میں حضرت مہدی جب جنگ کریں گے تو روم سے واپس لا کر ملک شام کے اندر جمع کریں گے۔ جی
جس قوم نے اللہ کے احکام سے منہ موڑا ہے اللہ نے صفحہ ہستی سے اس کا نام و نشان مٹا دیا ہے. ان تتولوا یوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم, اگر روگردانی کرو گے اللہ کو تمہاری ضرورت نہیں ہے, اللہ مٹا دے گا, نیست و نابود کر دے گا, اللہ ایسی قوم لے کر آئے گا جو تمہاری طرح نہیں ہوگی, وہ تو مطیع فرما بردار ہوگی, وہ تو اطاعت شعار ہوگی, اللہ کے احکام پر مر مٹنے والی ہوگی, اللہ ایسی قوم لے کر آئے گا. آج ہم اپنے معاشرے کا جائزہ لیں, اپنی نجی حالت پر, انفرادی حالت پر, اجتماعی حالت پر غور کریں کہ کہیں آج وہی حالات ہمارے اوپر لوٹ کر تو نہیں آ رہے ہیں, تاریخ کہیں اپنے آپ کو دوہرا تو نہیں رہی ہے, اور رفتہ رفتہ ہمارے اوپر کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ کے عذاب کا کوڑا برس رہا ہے. نت نئے قانون بنائے جا رہے ہیں, شکنجے میں کسا جا رہا ہے, سانس لینا دشوار ہو جائے گا, مسموم زہریلی فضا ہو جائے گی کہ تم سانس بھی نہ لے سکو گے, ایسی گھٹن کی زندگی گزارنی پڑے گی. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. لیکن ہر زمانے میں اللہ کے نیک بندے موجود ہیں, علماء حفاظ موجود ہیں, مدارس مکاتب موجود ہیں, اللہ کی بارگاہ میں دعا بھی کریں, اللہ سے اپنا رشتہ مضبوط کریں, گناہوں سے توبہ کریں, اللہ کی طرف رجوع کریں, اپنی ماضی کی زندگی سے تائب ہو جائیں اور اللہ سے یہی دعا کرتے رہیں, اے اللہ ہم تو گناہگار اقراری مجرم ہیں, اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں, تو ہمارا محتاج نہیں, تیرا دین ہمارا محتاج نہیں, اے اللہ ہم تیرے محتاج ہیں, تو اپنا اطاعت شعار بنا دے, ہماری پیشانی کے بال پکڑ پکڑ کر اپنی چوکھٹ پر جھکا دے اور اپنے دین اسلام پر جھکا دے, اپنی اطاعت شعاری پر مجبور کر دے, اور اے اللہ ان حالات کے دیکھنے سے اور ان حالات کے آنے سے ہماری حفاظت فرما جو پہلے حالات امتوں پر گزر چکے ہیں یا اسپین اور بغداد پر وہ حالات آ چکے ہیں. ایک بات اور عرض کرتا ہوں اور اپنی بات کو ختم کر دوں گا. جب اپنے حالات کا ہم جائزہ لیں گے, معاشرے کا, گھروں کا, کہ قرآن کریم کا دور دورہ ہوتا, قرآن کریم کی آوازیں بلند ہوتی, اللہ نے قرآن کریم ہمیں عطا فرمایا کہ یہ قرآن کریم کے حقوق ہیں, حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے لکھے ہیں, دوسرے علماء کرام نے بھی لکھے ہیں, بڑی تفصیل طلب وہ حقوق ہیں, پھر انشاءاللہ اللہ نے موقع عنایت فرمایا تو. لیکن اتنا عرض کر دوں کہ قرآن کریم کی عظمت ہمارے دلوں کے اندر بیٹھ جائے, قرآن کریم کی تلاوت کا ہم حق ادا کریں, اور سب سے اہم حق قرآن کریم کے اوپر ہم عمل پیرا ہو جائیں جو تمام چیزوں کی روح ہے اور جس لیے اللہ نے اس قرآن کریم کو نازل فرمایا ہے. تو قرآن کریم کا بول بالا ہوتا, قرآن کریم کی صدائیں بلند ہوتی, ہماری زبان پر قرآن کریم کے ترانے ہوتے, قرآن کریم کے قلم میں ہم اپنی زندگی کو ڈھالتے, قرآن کریم کے سانچے میں ہمارا معاشرہ ڈھلا ہوا ہوتا, پھر غیروں کو ہماری طرف نظر اٹھانے کی ہمت نہ ہوتی. ابھی ہم نے قرآن کریم کے خلاف جب طلاق کا استعمال کیا اور اللہ کی کتاب سے کھلواڑ کیا تو ہمارے اوپر مسلط کر دیا گیا, تھوپ دیا گیا جبرن غیر قانونی غیر اسلامی ضابطہ کہ تمہیں ماننا پڑے گا, تمہیں بھگتنا پڑے گا. اگر عورتوں کو پردہ نہ کرایا پھر نقاب پر پابندی عائد کر دی جائے گی, اگر ہم نے مسجدوں کو آباد نہ کیا پھر اذانوں پر پابندی عائد کی جائے گی, اگر ہم نے داڑیاں نہ رکھی سروں پر تاج, یہ امامے نہ باندھے, یہ ٹوپیاں نہ پہنی, ایک زمانہ وہ آنے والا ہے پھر اس کے اوپر پابندی عائد کر دی جائے گی, ایک اچھوت قوم بن کر رہ جاؤ گے, تمہارا کوئی پرسان حال نہ ہوگا, جدھر سے گزرو گے بھتیاں کسی جائیں گے, تانے سنے جائیں گے, ظلم و ستم کا تختہ مشق بنائے جاؤ گے. اس لیے آج اللہ نے موقع عنایت فرمایا ہے کہ ہم قرآن کریم کے قلم میں اور سانچے میں اپنی زندگی کو ڈھالیں, قرآن کریم کی تلاوت کریں, اس کے معنی اور مطلب کو سمجھیں, اس کے احکام پر عمل پیرا ہو. بغداد کا آخری خلیفہ, عباسی خلیفہ مستعصم باللہ ابن مستنصر باللہ, یہ آخری عباسی خلیفہ ہے, اس کا ایک
شیعہ وزیر تھا جس کا نام تھا معی الدین القمی، حل چنگیز خان کا پوتا جس کا نام ہلاکو خان تھا، یہ ہلاکو خان سے اس نے ساز باز کی۔ بغداد کے اندر بہت سارے علماء تھے، فقہا تھے، بغداد علم و فن کا مرکز بنا ہوا تھا، لیکن یہ القمی چاہتا تھا عباسی خلافت کا خاتمہ ہو اور علوی حکومت اور خلافت قائم کی جائے۔ اس نے ہلاکو خان کو خط لکھا کہ میں تمہارا تعاون کروں گا، میں تمہاری مدد کروں گا، تم بغداد کے اوپر حملہ کرو، لیکن بغداد فوجی اور بغدادی مجاہدین کا دبدبا تھا، روب تھا، ہلاکو خان کی ہمت نہ ہوئی، لیکن اس القمی شیعہ نے یہ کہا کہ میں ایسی تدبیریں اختیار کرتا ہوں، تمہیں یقین ہو جائے گا۔ اس نے فوج کا ایک بڑا حصہ مختلف ممالک اور مختلف سرحدوں پر روانہ کر دیا اور کچھ فوج بغداد کے اندر رہی، اور اس نے پھر ایسے حالات پیدا کیے کہ خانہ جنگی شروع ہو گئی، لوٹ مار شروع ہو گئی، اور ادھر سے خط لکھا بغداد کو کہ اب آ جاؤ، تمہارا کوئی مقابلہ نہ کر سکے گا، اب فوج بڑی تعداد میں بغداد میں موجود نہیں، اور بے شمار شیعوں سے بھی خطوط لکھوائے۔ ادھر ہلاکو خان کا بھی ایک وزیر تھا نصیر الدین توسی، وہ بھی شیعہ تھا، وہ بھی علوی خلافت کو چاہتا تھا، اور اس کے بعد جب اس نے دیکھا ہلاکو خان نے کہ یہ اپنے خط لکھنے میں اور اپنے وعدے میں سچا ہے، تو وہ اس نے حرافل دستہ بھیجا، اور اس نے پہلے جب بغداد کی فوجوں سے جنگ کی ہے تو اس کو کامیابی ملی، اور پھر ایک لشکر جرار لے کر بغداد پر حملہ آور ہوا۔ بغداد سے پہلے اس نے قیام کیا۔ ادھر القمی نے اس خلیفہ سے، آخری خلیفہ سے کہا، میں نے تمہارے لیے امان لے لی ہے، تمہارے لیے حفاظت کا وعدہ لے لیا ہے، تم ہلاکو خان کے پاس چلو۔ یہ عباسی خلیفہ اپنے بیٹے کو لے کر ہلاکو خان کے پاس گیا، اس کا خیر مقدم کیا گیا۔ اس کے بعد اس سے کہا تم علماء اور فقہا کو بلاؤ۔ اس نے دعوت نامہ بھیجا کہ تمام کے علماء اور فقہا آ جائیں۔ لہذا عباسی خلیفہ کے کہنے پر تمام ہلاکو خان کی فوج اور اس کے سامنے چلے گئے۔ اس کے بعد پھر یہ خلیفہ کے ذریعے پیغام بھیجا گیا کہ جتنے بغداد کے اندر ہیں، مرد ہو، عورتیں ہوں، سپہ سالار، مجاہدین، عوام، تمام ہتھیاروں کو چھوڑ کر خالی ہاتھ ہلاکو خان کے پاس آئے۔ تمام نے ہتھیار ڈال دیے اور چھوڑ دیے، اور جب ہلاکو خان کے پاس آئے ہیں تو ہلاکو خان نے فوراً اعلان کر دیا کہ تمام کو تہے تہ کر دیا جائے، تمام کو قتل کر دیا جائے۔ عباسی خلیفہ کے سامنے علماء کو، فقہا کو، سپہ سالاروں کو، ارکان سلطنت اور وزارا کو قتل کیا گیا، ان کی گردنیں اڑائی گئیں، بے شمار انسانوں کا قتل عام کیا گیا۔ اور پھر عورتیں اور بچے جب یہ منظر دیکھتے ہیں تو اپنے سروں کے اوپر قرآن کریم رکھ کر نکلتے ہیں، دہائی دیتے ہیں، فریاد کرتے ہیں، لیکن اب وقت گزر چکا ہے، اب تک تم اللہ کے احکام کو توڑتے رہے، اللہ کے احکام سے انحراف کرتے رہے، قرآن کریم کو تم نے دستور حیات نہ بنایا، اب قرآن کریم کو سر پر لے کر نکلتے ہو، دہائی دیتے ہو، اللہ کی بارگاہ میں فریاد کرتے ہو، ان بچوں کے سر قلم کر دیے گئے ہیں، عورتوں کو سر قلم کر دیے گئے، عوام کو قتل کیا گیا، اور لاکھوں مسلمانوں کا قتل عام کیا گیا، اور اتنا قتل عام کیا گیا کہ ایک زمانے تک ان مسلمانوں کے خون سے دریائے دجلہ لالہ زار ہو کر بہتا رہا۔ اب فاتحانہ طور پر ہلاکو خان اپنے وزارا اور سپاہ سالاروں کے ساتھ بغداد میں داخل ہوا، لائبریری پر قبضہ کیا، کتب خانوں پر قبضہ کیا، کتابوں کو جو نادر کتابیں تھیں، زخیم جلدوں کے اندر بے شمار کتابیں اور کتب خانے بھرے ہوئے تھے، دریا برد کر دیا۔ وہی دجلہ جو مسلمانوں کے خون سے لال آزار ہو کر بہ رہا تھا، اب کتابوں کی سیاہی سے ایک زمانے تک سیاہ ہو کر وہ بہتا رہا۔ پھر اس بغداد عباسی خلیفہ کو قتل کرنے کا ارادہ کیا تو اس القمی شیعہ نے کہا کہ اس کو قتل نہ کرے، بلکہ اس کو ایک نمدے میں، چمڑے میں بند کر کے ستون سے باندھ دیا جائے۔
और फिर मारा जाए। उसे चमड़े के अंदर बंद किया गया, एक सुतून से बांधा गया और इतनी लातें लगवाई गई कि ऐसी हालत में उसका दम निकल गया। खोला गया, डाल दिया गया रास्ते पर, फिर तातारी पैदल और सवार इसकी लाश के ऊपर चलते हैं और कुचलते हैं और इसकी लाश के टुकड़े टुकड़े और पारा पारा कर दिया गया। और अब्बासी खलीफा को गौरव कफन भी नसीब ना हुआ। एक जमाने तक फिर इस दुनिया के अंदर कोई भी अल्लाह का खलीफा बाकी नहीं रहा, ऐसे हालात आए हैं। कुरान करीम को छोड़ा तो कुरान करीम को सरों पर रख कर निकलते हैं तब भी तातारियों के फौजों से ना बच सके, ना बच्चे ना मर्द ना औरत। ए अल्लाह के बंदो, वक्त है हमारे पास, इसलिए कुरान करीम को सीने से लगाएं, अल्लाह के अहकाम पर अमल करें, नमाजों के पाबंद बन जाएं, कुरान करीम की तिलावत अपना मामूल बना लें और अल्लाह से दुआ करें कि ए अल्लाह हमें आकाम शरीयत पर अमल पैरा बना दे, अपना कामिल मुती फरमा बरदार बना दे। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।